مولا لاجوشرم آپ کے ہاتھ حضور رحم فرمائی غلام کی لاج رکھی شہنشاہ عالم پناہ حاجم پرواہ مشکل کشا غریب نواز مولا علی کے لاج. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعا خیر تیرا دیار ہے دار السلام یا خواجہ, تجلیاں ہیں نئی صبح و شام یا خواجہ. نہ فکر میں نہ غم جام تیرے مستوں کو, تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا خواجہ. تیرے گدا ہے گنہگار و متقی دونوں, برے بھلوں پہ تیرا فیض عام یا خواجہ. یا حضور مولا غریب نواز, یہ تمام غلامانِ غلامانِ غلام آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں, یہ آپ کے نام لیوا آپ کے چاہنے والے ہیں. حضور آپ کے نام پاک سے آپ کے غلاموں کی عزت و خدمت کرتے ہیں. حضور ان سب کی حاضری قبول فرمائیے. یہ جو بھی التجائیں لے کے آپ کے دربار میں حاضر ہیں, حضور ان کی تمام التجاؤں کو پورا فرمائیے. قسم پرسی میں غریبوں کے سہارے پایا, تیری اس شان کے صدقے میرے پیارے پایا. دیکھ لو ایک نظر خواجہ عثمان کی قسم, ہم نے برسوں تیری چوکھٹ پہ گزارے پایا. اس توقع پہ کہ تقدیر یہاں بنتی ہے, جمع ہو جاتے ہیں تقدیر کے مارے پایا. مولا غریب نواز ان کی تقدیروں کو سنوار دی. حج بیت اللہ روضہ رسول اللہ کی زیارت سے مشرف عطا فرمائی. کرم شامل حال رکھیے غریب نواز, یہ آپ کے دربار کے سواری آپ کی چوکھٹ کے بھکاری آپ کی بارگاہ میں اپنی جھولیاں پھیلا کے کھڑے ہیں. مولا اتنی جھولیاں ان کے مقصد و مرادوں سے بھر دیجیے. اللہ کے محبوب کی تربت کا تصدق, جہاں شہداء کی عظمت کا تصدق, اپنے دروازے سے نعمتیں بخش دیجیے. مولا بخش عالم آپ کا دربار ہے غریب نواز. عطائے حق ہو عطائے رسول ہو خواجہ, تمہیں ہو مالک و مختار یا غریب نواز. گر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا, اور جھولیاں ہم سب کی آپ کے سوا کون بھرے گا. مولا غریب نواز آپ کے تمام چاہنے والوں کی خیر ہو. جتنے عاشقوں نے آپ کے غلام کے پاس فون کر کے میسج کر کے غلام کے پاس دعا کی درخواست کری ہے, مولا سب کی درخواست قبول فرمائیے. مولا جتنے عاشقوں نے آپ کے غلام کے پاس پھول چادر کا تحفہ نذرانہ بھیجا ہے, مولا سب کا نذرانہ قبول فرمائیے. مولا غریب نواز یو کے سے شاردہ آپ کی چاہنے والی ہے, حضور اس کی اس کے بھائی دیپک کی اس کے شوہر کی سب کی حاضری قبول فرمائیے, اس کا غلاف کا تحفہ قبول فرمائیے. مولا غریب نواز پاکستان سے اقبال احمد آپ کا چاہنے والا ہے, مولا اس کے تمام کاموں میں کامیابی عطا فرمائیے, اس کا غلاف کا تحفہ بھی قبول فرمائیے. مولا رحم فرمائیے جو اٹلی سے آپ کا چاہنے والا ہے, اس کا بھی غلاف کا تحفہ قبول فرمائیے. مولا آپ کے تمام چاہنے والے جو دعاؤں کی درخواست کر رہے ہیں, مولا سب کی درخواست قبول فرمائیے. آپ کے در دولت پہ سب کو کامیابی اور خوشیوں کے ساتھ بلائیے. غلام کی زبان کی لاج رکھیے مولا, بے شک آپ دلوں کے حال بہتر جانتے ہیں. رحم فرمائیے کرم فرمائیے فضل فرمائیے مولا. حضور مون پال سنگھ کو صحت تندرستی عطا فرمائیے, کینیڈا سے آپ کا غلام ہے مولا, بیمار شفا کاملہ عطا فرمائیے. رحم فرمائیے حضور, حضور رضوان کے بیٹا ہوا شکرانہ قبول فرمائیے, تمام چاہنے والوں کا سلام قبول فرمائیے. رحم فرمائیے حضور, دل کے ہر داغ کو ایک پھول بنا دو خواجہ, میری فریاد کو مقبول بنا دو خواجہ. ایک نظر اپنے گدا پر کیجئے, دامن مقصود کو بھر دو غریب نواز. بگرداب بلا افتاد کشتی, ضعیفان شکست آرا تو پشتی, بحق کے خواجہ عثمان ہارونی. مدد کن یا معین الدین چشتی, مدد کن یا معین الدین چشتی, مدد کن یا معین الدین چشتی, بحق لا الہ الا اللہ محمد مولا. تدرسیت بلاؤں سے محفوظ آج آج حضور, یہ سب آپ کے شہدائی, یہ روہت آپ کی خدمت میں حاضر ہے. حضور اتنی حاضری قبول, اس کو کامیاب زندگی عطا ہوا. مولا غریب نواز یہ روہت کا والد شکریہ, آپ کی خدمت میں غلام حاضر ہے.
दामन के साए में हिफाजत में रखिए मौला जी। ये शमशुद्दीन गुलाम हुजूर हाजरी कबूल फरमाइए, मौला गरीब नवाज गैब से मदद फरमाइए, हुजूर आपके तमाम चाहने वालों की खैर नाम। ये सैयद शहाब अली आपकी खिदमत में हाजिर है, हुजूर इसकी भी हाजरी कबूल फरमाइए, इसका भी नजर न्याज का तोहफा कबूल फरमाइए। मौला जितने आशिकों ने गुलाम के पास नजर न्याज के तोहफे भेजे हैं मौला कबूल फरमाइए। हुजूर जो बेरोजगार हैं उनको रोजगार अता फरमाइए, जो कर्जदार हैं कर्जदारी से निजात अता फरमाइए, जो बे औलाद हैं उनको नेक और साले औलाद अता फरमाइए, जो बीमार हैं उनको सेहत कामिल अता फरमाइए। मौला जिनके घरों में बच्चे बच्चियां जवान हैं उन माँ बाप को बच्चों के फराइज से अदायगी की तौफीक अता फरमाइए, तमाम बच्चों को वालदैन की खिदमत का जज्बा और हैसियत अता फरमाइए। हुजूर गुलाम की जबान की लाज रखिए, तमाम चाहने वाले जो आपके गुलाम के पास फूल चादर के तोहफे नजराने भेज रहे हैं मौला सबके नजरों न्याज के तोहफे कबूल फरमाइए। हक ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल मौला करम रहम। गुलाम की जबान की लाज रखिए शहंशाह, आप दिलों के हाल बेहतर जानते हैं, आप नाज़ुक हैं मौला।